السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین میں آپ کو اپنی ویڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم ایم ایس پینٹ میں ماؤس بنانا سیکھیں گے. چلو ویڈیو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے اوول کو ڈرا کرنا ہے. اوول ڈرا کرنے کے بعد یہ کرو لائن لینی ہے. کرو لائن اس طرح لگانی ہے. پھر یہی کرو لائن لینی ہے. پھر اس کو اس طرح ڈرا کرنا ہے. پھر بھی یہی کرو لائن لینی ہے. پھر اس کو تھوڑا سا صاف کر دیں. یہاں پر اوول لگا دیں. پھر ایک لائن اس طرح ڈرا کرنی ہے. پھر ایک لائن اس طرح ڈرا کرنی ہے. اور پھر ایک لائن اس طرح. پھر یہی کرو لائن لے کر آپ نے اس طرح ڈرا کر دینی ہے. یہ آپ کا ماؤس تیار ہو گیا. اگر آپ نے میرا چینل سب سپر سے پینٹنگ سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے. اور ویڈیو پسند آئی تو شیئر لازمی کریں. آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.